امریکی حکومت کی جانب سے سندھ اور بلوچستان کے غذائی قلت کے شکار بچوں کے لیے تیار شدہ 486 میٹرک ٹن خوراک یونیسیف پاکستان کے حوالے کر دی گئی۔ یہ امداد پاکستان میں 29,000 سے زائد غذائی قلت کے شکار بچوں کے علاج میں معاون ثابت ہوگی۔ بات کریں گے سلمان سلیم سے، بتائیے گا امداد کب تقسیم ہوگی؟ دیکھیں بالکل، امریکی حکومت کا اہم اقدام جو ہے وہ سامنے آیا ہے۔ پاکستان میں غذائی قلت کے شکار ہزاروں بچوں کے لیے غذائی امداد یونیسیف کے حوالے کر دی گئی ہے۔ کراچی پورٹ قاسم میں امریکی حکومت کی جانب سے تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ امریکی حکومت کی جانب سے پاکستان میں غذائی قلت کے شکار بچوں کی زندگیاں بچانے کے لیے یونیسیف کو 486 میٹرک ٹن تیار شدہ صحت بخش غذا فراہم کی گئی ہے۔ جبکہ تقریب میں جو امریکی سفیر ہیں ڈونلڈ بلوم، انہوں نے کہا کہ آج اس غذائی امداد کی فراہمی پاکستانی عوام، خواتین اور بچوں سمیت کمزور طبقات کے ساتھ امریکہ کے پائیدار تعاون اور وابستگی کا پختہ ثبوت ہے۔ جبکہ اس پوری تقریب کے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے امریکی حکومت کا جو ہے وہ شکریہ ادا کیا، اور جو تقسیم ہے وہ بلوچستان کے لوگوں کے لیے ایک کرامت ثابت ہوگی، ان کا یہ کہنا تھا، اور یونیسیف کا بھی شکریہ ادا کیا وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی جانب سے۔ جی بہت شکریہ، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا۔